بسم الله الرحمن الرحيم میرے ویکھن والے بھائیو بہنوں پترو پوتریو دوتریو السلام علیکم میں سٹرابری دے نال گل کرنی جی فائدے تم دسنے سی پر میرے پتر نے میری دوستی رکھ کے ہاتھ رکھ دیتا ان کے بابا میں نے یہ دس روزے سنیا پاکستان بنیا سی آپ آزاد ہیں آزاد رہیں آپ لوگ اس ملک پاکستان میں اپنی اپنی عبادت گاہوں مسجدوں یا مندروں میں جانے کے لیے آپ کا مذہب کیا ہے ذات کیا ہے قوم کیا ہے اس کا حکومت کے معاملات سے کوئی تعلق نہیں گل سنا میں کیا پتر میں تو چھوٹا تھا بالکل چھوٹا میں سٹرابری کے دار گل کرنی جی فائدے تم دسنے سی پر میرے پتر نے میری دوستی رکھ کے ہاتھ رکھ دیتا ان کے بابا میں نے یہ دس پھر ادھر سنیا پاکستان بنیا سی تے پڑدادے نے تو میرے دادے نے دو چار گلا سنائی نے جی تھی کہتے تھے وہ سنا دینا تھا دادے پڑدادے نے میرا دادا سی میرے دادا ایک گمنام کارکن سی مسلم لیگ کا بابے کہہ رہے ہیں شدائی سی جی اج کل اج کے منڈے عمران خان کی شدائی اس لو شدائی سے ساری دادی چونکہ شیرالہ ہوتی رہن والی سی اس واسطے انہیں جناب چالی پنجا منڈے کا گروپ بنا دلور نہ مارتے پھرنا اور یہاں لگتا جی پاکستان بن گیا پاکستان جدو بنیا اس ویلے وہ کہتے لکھان کے حساب کے بندے جڑے ساڈے وہ شہید ہو گئے جو کوئی سکھا نے مارتے کوئی نہ مارتے کوئی ادھر ہو گیا وہ نہ مارتے اتنا خون سی کہ خون کا دریا سی جس ویلے امن چین ہوا بابا قید اعظم فوت ہو گیا جس ویلے تو میرے دادا جی نے دل ڈراتا ان کا پتر میں کہ تینوں گل سنا غور نہ سن تو کدی ساری زندگی سیاست نہیں آنا کسی پارٹی کے پیچھے نہیں لگنا میں دادا جی کی گل بھی تو آپ تو مارتا رہے نارے تو بڑکا انہیں کیا میاں پنڈ کا نمبردار ایک ہوں تو ان کا پورا خاندان نمبردار ہوں ایک پولیس والا ہوں تو ان کا پورا خاندان وہ سپاہی ہوں ایک تھاندار ہوں ان کا پورا خاندان تھاندار ہوں انہیں کہ ایویں اتنے لگے جاؤ اسی پہلے گوریاں دے غلام سا ہن اسی کالیاں دے غلام ہو اج کی ایک جاجے تے اوندا پورا خاندان جاجے ایک جنرل تے اوندا پورا خاندان جنرل ہے ایک کپتان ہے تے اوندا پورا خاندان کپتان ہے تے جدو اے حالات ہون گے تے پھر جڑا تہاڈا پاکستان دا حال ہے پہلے دن تو ایویں لا دے صورت آ جاندا پیا جڑا اج جاندا میں سارا دوست ہوں جن میں ویس دن میں ان سارا کے میں ہاتھ بن کے ممی درخواست کرنا ہاتھ بن کے تو تھی بھی اویں کھڑے ہو کے درخواست کرو میاں اسی غلام تو تھی آقا پر خدا دا واسطہ پاکستان نال پیار کرو تو کچھ عرصے واسطے کچھ عرصے واسطے پاکستان دے خادم بن جاؤ ساڈے ملک دے وچ کسے چیز کی کوئی کمی نہیں دنیا نے بہت کچھ دنیا نے کنی ترقی کر لی ہے اسی کتنے کھلوتے بس اس وطن دے مقام ہے اللہ اجازت کرو مینو سارا اتفیق دے سیدھے رسے چل پاکستان زندہ باد پاک فوج زندہ باد